نبیلہ غزنفر کی خدمات پنجاب پولیس کے حوالے، نبیلہ غزنفر کو ترجمان سی پی آفس تعینات کر دیا گیا، اس متعلق بات کریں گے فیاض ملک سے۔ فیاض، نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا؟ بالکل امنہ، نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا ہے۔ سابقہ ڈی جی پی آر نبیلہ غزنفر کی خدمات جو ہے پنجاب پولیس کے حوالے کر دیا ہے، اس حوالے سے باقاعدہ طور پر نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا ہے۔ میں آپ کو یہاں یہ بھی بتاتا چلوں کہ نبیلہ غزنفر اس سے قبل بھی پنجاب پولیس کے لیے اپنی خدمات دے چکی ہیں، یہ پنجاب پولیس کی ڈی پی آر کے عہدے پر تعینات رہ چکی ہیں، تاہم انہوں نے آج اپنے عہدے کا چارج سنبھال کر۔ بہت شکریہ آپ کا فیاض ملک۔